एक मकान है। हाय हाय वाह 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 वाह। हिल में एक मकान है अगर, हिल में एक मकान है अगर, हसन को मकीन मान लो, अमीन बिल अमीन मान लो। सुभान बहुत बड़ा शेर। वजीर खुम पे फैसला, हाय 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 वजीर खुम पे फैसला हुआ, वजीर खुम पे फैसला हुआ, अली को जानशीन غدیر خم کے مقام پر جب اپنا جانشین بنا دیا تو میرے خیال میں جب یہ فرما دیا من کن تو مولا فعاد علی مولا تو یہ بے بات یہ بات طے ہو گئی کہ سب سے پہلے خالق کو وحدہ لا شریک مان کے شرک کا خاتمہ کیا جائے، امام الانبیاء کو خاتم النبیین مان کے اپنے اسلام کی مضبوطی کی جائے، اور علی کو برحق امام مان کر نفاق کو منافقت کو اپنے مذہب سے دور کیا جائے، اور جب امام الانبیاء نے مولا کائنات کا ہاتھ پکڑ کے فضا میں بلند کیا اور فرمایا من کن تو مولا فعاد علی مولا، جس کا میں مولا ہوں اس کو علی مولا ہے، اور پھر ایسی شخصیت نے اس کی تصدیق کی جو مراد رسول بھی ہے مرید رسول بھی ہے، جس نے اسلام کا علم ایسے بلند کیا کہ دھرتی کے اندر پتہ چل رہا تھا کہ آج کو عمر اسلام لے آئے ہیں، جب من کنت مولا فہذا علی مولا کہہ کر فضا میں ہاتھ بلند کیا تو امام جناب من سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مرید نے، اس جانشین نے، اس غلام نے، میرے آقا کے اس چاہنے والے نے پھر تصدیق کی، ہنی اللہ ابن ابی طالب اصبحت و امسیت مولا یا و مولا کل مؤمن و مؤمنت، اے علی تجھ کو مبارک ہو کہ آج کے بعد تو قیامت تک مجھ عمر کا بھی مولا ہے، ہر مومن کا بھی مولا ہے، ہر مومنہ کا بھی مولا ہے۔ غدیر خم پہ فیصلہ ہوا، غدیر خم پہ فیصلہ ہوا، غدیر خم پہ فیصلہ ہوا، علی کو جانشین مان لو، امین بن امین مان لو، حسین کو حسین مان لو، امین بن امین مان لو، حاکم وہ ساری جنتی، حاکم وہ ساری جنتی، حاکم وہ ساری جنتی، حسین کی زمین مان لو، امین بن امین مان لو، ساری جنت حسین کی زمین مان لو، امین بن امین مان لو، حسین کو حسین مان لو، امین بن امین مان لو۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ، چونکہ آج ہمارا وقت تو